नीचे हर काम को अच्छे तरीके से करना के मौजू पर मुश्तमिल एक जामे मजमून पेश किया गया है। तारुफ जिंदगी के हर शोबे में कामयाबी और इत्मीनान का राज हमारे काम को बेहतरीन अंदाज में अंजाम देने में मुज़मर है। चाहे तालीमी मैदान हो, पेशा वराना जिंदगी, आज़ाती मामलात, हर काम को अच्छी तरह और ईमानदारी से अंजाम देने का जज्बा फ़र्द की शख्सियत में मुस्बत तब्दीलियाँ लाता है। ये मज़मून हमें इस बात की जानिब राग़िब करता है कि हम किस तरह अपनी ज़िम्मेदारियों को संजीदगी और बेहतरीन कारकर्दगी के साथ निभाएं, और कैसे एक मुनज़्ज़म और पुरज़्म रवैया हमारे मुस्तक़बिल को संवार सकता है। मेहनत और लगन का फ़लसफ़ा। मेहनत और लगन किसी भी कामयाबी का बुनियादी सुतून है। जब हम हर काम को पूरी लगन और खुलूस नियत से अंजाम देते हैं तो न सिर्फ हमारी कारकर्दगी में निखार आता है, बल्कि हमारे इख़्लाक़ी मेयार और समाजी इज़्ज़त में भी इजाफ़ा होता है। मेहनत का ये जज्बा हमें ये सिखाता है कि कामयाबी का कोई शॉर्टकट नहीं होता, बल्कि मुस्तकिल कोशिश और मुस्तकिल मिजाजी ही हमें मंजिल तक पहुंचाती है। ये फ़लसफ़ा हमारी शख्सियत को मजबूत बनाता है और हमें हर चैलेंज का मुकाबला करने का हौसला देता है। वक्त की कदर और मुनज़्ज़म ज़िंदगी। वक्त की कदर और उसका सही इस्तेमाल कामयाबी के लिए निहायत ज़रूरी अवामिल हैं। जब हम हर काम को अच्छी तरह से अंजाम देने के लिए वक्त की मंसूबा बंदी करते हैं तो हमारी ज़िंदगी में नज़्म व ज़ब्त आता है। एक मुनज़्ज़म और मंसूबा बंद ज़िंदगी न सिर्फ हमारे कामों को तरतीब देती है, बल्कि हमें ज़हनी सुकून और इस्तेहकाम भी फराहम करती है। वक्त का सही इस्तेमाल हमें यह सिखाता है कि किस तरह हम अपनी तरजीहात को तरतीब देकर मुअस्सर तरीके से काम कर सकते हैं, जिससे हमारे नताइज में बेहतरी आती है। ज़ाती तरक्की और ख़ुद एतमादी। हर काम को अच्छे तरीके से करने से हमारी ज़ाती तरक्की में नुमाया इजाफ़ा होता है। जब हम अपनी ज़िम्मेदारियों को संजीदगी से लेते हैं और बेहतरीन कारकर्दगी का मुज़ाहरा करते हैं तो हमारे अंदर ख़ुद एतमादी पैदा होती है। खुद एतमादी की बुनियाद हमारे तजुर्बात और कामयाबियों पर होती है, जो हमें मुस्तक़बिल के नए चैलेंजेस का मुकाबला करने के काबिल बनाती है। ये न सिर्फ हमारी ज़ाती शनाख्त को मजबूत करती है, बल्कि हमारी समाजी हैसियत और पेशा वराना ज़िंदगी में भी मुस्बत असरात मुरत्तब करती है। तालीम और मुसलसल सीखने का अमल। तालीम और इल्म की अहमियत को कभी कम नहीं समझना चाहिए। हर काम को अच्छी तरह अंजाम देने के लिए ज़रूरी है कि हम मुसलसल सीखते रहें और अपनी महारतों को बेहतर बनाएं। जदीद दुनिया में मालूमात की तेज़ रफ्तारी ने यह तकाज़ा बढ़ा दिया है कि हर फ़र्द को नए रुझानात और तकनीकी तब्दीलियों से बाखबर रहना चाहिए। इस सिलसिले में मुस्तकिल मिजाजी और ख़ुद एहतिसाबी का रवैया अपनाना ज़रूरी है, ताकि हम अपने इल्मी मैदान में ताज़ा तरीन मालूमात और महारतों से लैस रहें। अखलाकियात और ईमानदारी। हर काम में बेहतरीन कारकर्दगी का एक और अहम पहलू अखलाकियात और ईमानदारी है। जब हम अपने कामों को ईमानदारी और शफाफियत के साथ अंजाम देते हैं तो न सिर्फ हमारी ज़ाती शोहरत में इजाफ़ा होता है, बल्कि हमारे इर्द गिर्द के लोग भी हम पर एतमाद करते हैं। ईमानदारी का जज्बा हमें यह सिखाता है कि ज़िंदगी में किसी भी काम को शॉर्टकट के ज़रिए हासिल करने की कोशिश न करें, बल्कि मेहनत और सब्र के साथ कामयाबी के हुसूल पर तवज्जो दें। इख़्लाक़ी अक़दार की पासदारी हमें एक ज़िम्मेदार शहरी और कामयाब इंसान बनाती ही। मेहनत के अमली फ़वाइद। हर काम को अच्छी तरह से करने के अमली फ़वाइद बहुत वसी और गहरे हैं। अगर हम अपनी मेहनत को दुरुस्त समत में लगाएं तो हमें न सिर्फ अपनी ज़ाती ज़िंदगी छोटिये में कामयाबी मिलती है, बल्कि मुआशरती सतह पर भी हमारा असर नुमाया होता है। बेहतरीन कारकर्दगी की वजह से हमें पेशा वराना तरक्की, बेहतर मौक़े और समाजी शनाख्त हासिल होती है। एक मेहनती फ़र्द अपनी काबिलियत और लगन की बदौलत मुश्किल हालात में भी साबित कदम रहता है और हर चैलेंज को एक मौका में बदल देता है। मुस्तकिल मिजाजी और सब्र का किरदार। कामयाबी का सफ़र अक्सर मुश्किलात और रुकावटों से भरा होता है, मगर मुस्तकिल मिजाजी और सब्र के साथ हम हर मुश्किल को अबूर कर सकते हैं। ये दो सिफ़ात हमें ये सिखाती हैं कि नाकामी सिर्फ एक आर्जी मरहला है और हर नाकामी के बाद कामयाबी का दरवाज़ा खिलता है। मुस्तकिल मिजाजी का जज्बा हमारे अंदर ये अज़्म पैदा करता है कि हम हर सूरत हाल में अपनी पूरी कोशिश जारी रखें।
چاہے حالات کتنے ہی خراب کیوں نہ ہوں، سماجی اور معاشرتی اثرات ہر کام کو اچھے طریقے سے انجام دینے کا اثر صرف فرد تک محدود نہیں رہتا، بلکہ اس کا اثر پورے معاشرے پر پڑتا ہے۔ جب ہر فرد اپنی ذمہ داریوں کو سنجیدگی سے لیتا ہے تو پورا معاشرہ منظم اور خوشحال ہوتا ہے۔ اس سے نہ صرف ترقی کے امکانات بڑھتے ہیں بلکہ عوام کے درمیان اعتماد اور تعاون کا ماحول بھی قائم ہوتا ہے۔ ایک ذمہ دار اور محنتی شہری معاشرتی ترقی میں اہم کردار ادا کرتا ہے، جس کا مثبت اثر مستقبل کی نسلوں پر بھی پڑتا ہے۔ کامیاب کی مثالیں تاریخ اور موجودہ دور میں ایسے بے شمار افراد ملتے ہیں جنہوں نے ہر کام کو ایمانداری اور محنت کے ساتھ انجام دے کر عظیم کامیابیاں حاصل کیں۔ چاہے وہ سائنسدان ہوں، استاد ہوں یا کاروباری شخصیت، ان سب نے اپنی محنت اور لگن سے دنیا میں نمایاں مقام حاصل کیا ہے۔ ان افراد کی کہانیاں ہمیں یہ سبق دیتی ہیں کہ محنت اور لگن کے بغیر کوئی بھی کامیابی ممکن نہیں۔ مثال کے طور پر معروف سائنسدانوں نے اپنی تحقیق اور جستجو سے انسانی زندگی میں انقلابی تبدیلیاں لائی ہیں۔ ان کی کامیابیوں کی وجہ صرف ان کا علم اور مہارت نہیں، بلکہ ان کی لگن اور ہر کام کو بہترین انداز میں انجام دینے کا جذبہ تھا۔ اسی طرح تعلیمی میدان میں بھی ایسے استاد موجود ہیں جنہوں نے اپنے شاگردوں کو نہ صرف علم دیا بلکہ زندگی کے اصول سکھائے، جس سے ان کی تعلیم اور تربیت ایک نئے معیار پر پہنچ گئی۔ نفسیاتی پہلو اور ذہنی سکون ہر کام کو اچھے طریقے سے کرنے کا عمل ذہنی سکون اور اندرونی اطمینان بھی فراہم کرتا ہے۔ جب ہم اپنے کاموں کو بہترین انداز میں انجام دیتے ہیں تو ہمیں ایک اندرونی خوشی محسوس ہوتی ہے جو ہمارے ذہن کو تازگی اور حوصلہ بخشتا ہے۔ یہ خوشی ہمیں یہ احساس دلاتی ہے کہ ہم نے اپنی پوری کوشش کی ہے اور اس کا نتیجہ بھی مثبت نکلا ہے۔ اس طرح کے تجربات ہمارے ذہنی دباؤ کو کم کرتے ہیں اور ہمیں مستقبل کے لیے مزید حوصلہ افزائی فراہم کرتے ہیں۔ چیلنجز اور ان کا مقابلہ اگرچہ ہر کام کو اچھے طریقے سے کرنے کا نظریہ دلکش اور مفید ہے، مگر عملی زندگی میں اس کے سامنے بہت سے چیلنجز آتے ہیں۔ وقت کی پابندی، مختلف ذمہ داریاں اور بیرونی عوامل ایسے عوامل ہیں جو ہماری بہترین کارکردگی میں رکاوٹ بن سکتے ہیں۔ مگر ان تمام چیلنجز کا مقابلہ کرنے کے لیے ہمیں منظم طریقے سے اپنی ترجیحات طے کرنی ہوں گی اور خود کو مسلسل متحرک رکھنا ہوگا۔ مثلا اگر کوئی طالب علم اپنی تعلیمی زندگی میں کامیابی چاہتا ہے تو اسے چاہیے کہ وہ وقت کی منصوبہ بندی کرے، درس و تدریس کے اوقات کو منظم کرے اور غیر ضروری سرگرمیوں سے خود کو دور رکھے۔ اسی طرح ایک کاروباری شخصیت کو بھی اپنے کاروباری معاملات کو منظم طریقے سے چلانے کے لیے اپنی ٹیم اور وقت کا بہتر انتظام کرنا ضروری ہے۔ چھوٹیے ہے ٹیکنالوجی اور جدید دور میں محنت کا نیا رنگ۔ آج کے جدید دور میں ٹیکنالوجی نے ہمارے کام کرنے کے طریقے میں بہت بڑی تبدیلیاں کی ہیں۔ جدید ٹولز اور سافٹ ویئر کے ذریعے اب کاموں کو تیزی اور بہتر طریقے سے انجام دیا جا سکتا ہے۔ تاہم یہ بات بھی اہم ہے کہ تکنیکی سہولیات کے استعمال کے باوجود ہماری محنت اور لگن کا جذبہ برقرار رہے۔ ٹیکنالوجی ہمیں مواقع فراہم کرتی ہے، مگر کامیابی کا راز ہمارے اندر کی لگن اور کوشش میں پوشیدہ ہے۔ ہمیں چاہیے کہ ہم جدید ٹیکنالوجی کا استعمال کرتے ہوئے بھی اپنے اصولوں اور اخلاقی اقدار کو برقرار رکھیں۔ ذمہ داری کا شعور ہر کام کو اچھے طریقے سے کرنے کا ایک بنیادی پہلو ذمہ داری کا شعور ہے۔ جب ہم اپنے فرائض کو ذمہ داری کے ساتھ نبھاتے ہیں تو نہ صرف ہماری ذاتی زندگی بہتر ہوتی ہے بلکہ ہمارا معاشرہ بھی ایک بہتر سمت کی طرف بڑھتا ہے۔ ذمہ داری کا شعور ہمیں یہ احساس دلاتا ہے کہ ہمارا ہر عمل نہ صرف ہمارے لیے بلکہ دوسروں کے لیے بھی اہمیت رکھتا ہے۔ یہ سوچ ہمیں اپنے کاموں کو سنجیدگی سے کرنے پر مجبور کرتی ہے اور ہمیں ایک بہتر شہری بنانے میں معاون ثابت ہوتی ہے۔ حوصلہ افزائی اور مثبت سوچ کا جذبہ بھی ہر کام کو اچھے طریقے سے انجام دینے میں ایک اہم کردار ادا کرتا ہے۔ مثبت سوچ کے ذریعے ہم اپنی صلاحیتوں پر یقین رکھتے ہیں اور مشکلات کا مقابلہ کرنے کے لیے حوصلہ پاتے ہیں۔ یہ سوچ ہمیں ہر صورتحال میں بہترین کارکردگی دکھانے کی ترغیب دیتی ہے۔ حوصلہ افزائی کے ذرائع میں اپنے آپ کو مسلسل یاد دہانی، مثبت افراد کے ساتھ وقت گزارنا اور خود کو نئے چیلنجز کے لیے تیار رکھنا شامل ہیں۔ نتائج اور اثرات: جب ہم ہر کام کو ایمانداری اور لگن کے ساتھ انجام دیتے ہیں
تو اس کے نتائج نہ صرف ہمارے لیے بلکہ ہمارے آس پاس کے لوگوں کے لیے بھی فائدہ مند ثابت ہوتے ہیں۔ بہترین کارکردگی سے حاصل ہونے والے نتائج ہمیں مستقبل کے نئے مواقع کی طرف لے جاتے ہیں۔ یہ نتائج ہمارے اعتماد کو بڑھاتے ہیں اور ہمیں مزید محنت کرنے کی ترغیب دیتے ہیں۔ اسی کے ساتھ ہمارے بہترین نتائج دوسروں کے لیے ایک مثال بن جاتے ہیں جس سے پورا معاشرہ مستفید ہوتا ہے۔ مثال کے طور پر ایک استاد جو ہر کلاس کو اچھی طرح سے پڑھاتا ہے نہ صرف اپنے شاگردوں کی زندگی بدل دیتا ہے بلکہ ان کے خاندان اور سماج پر بھی مثبت اثرات مرتب کرتا ہے۔ اسی طرح ایک کامیاب کاروباری فرد اپنے ادارے کو بہتر بناتے ہوئے ملازمین کی زندگیوں میں بہتری لاتا ہے اور معاشرتی ترقی میں اہم کردار ادا کرتا ہے۔ اخلاقی اور سماجی ذمہ داریاں کام کو اچھے طریقے سے انجام دینے کے ساتھ ساتھ اخلاقی اور سماجی ذمہ داریوں کا احساس بھی نہایت اہم ہے۔ ایک فرد جب اپنے کاموں کو ایمانداری اور اصولوں کے تحت انجام دیتا ہے تو وہ معاشرتی سطح پر ایک مثبت پیغام دیتا ہے۔ اس طرح کا رویہ ہمارے معاشرے میں اعتماد، احترام اور تعاون کو فروغ دیتا ہے۔ اخلاقی اقدار کی پاسداری نہ صرف فرد کی ذاتی ترقی میں معاون ہوتی ہے بلکہ